سيدنا عبد الله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ روایت جو کہ حدیث قدسی ہے, اور حدیث قدسی سے مراد القدسی نسبۃ الی القدس. حدیث قدسی اس حدیث کو کہتے ہیں جس کی نسبت ذات مقدس اللہ رب العزت کی طرف ہو. وہ حدیث جو اللہ رب العزت کی طرف منسوب کی جائے. اس لیے علماء یہ کہتے ہیں ما نقل الینا عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم مع اسناده ایاہ الی ربه عز وجل. وہ حدیث جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کی سند کے ساتھ ہماری طرف اللہ رب العزت کی بات کو نقل کیا جائے, اسے حدیث قدسی کہتے ہیں. حدیث قدسی چونکہ اللہ رب العزت کی بات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں, تو قرآن بھی تو یہی ہے. پھر قرآن اور حدیث قدسی میں فرق کیا ہے؟ علماء نے بہت سارے فرق بیان کیے ہیں, اس میں بنیادی طور پہ تین فرق آپ کے ذہن میں رہنے چاہیے. قرآن مجید کا لفظ اور معنی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, جبکہ حدیث قدسی کا معنی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہیں. دوسرا فرق, قرآن مجید کے ثبوت کے لیے تواتر کی شرط ہے. تواتر سے مراد یہ ہے اتنے زیادہ لوگ اس کو بیان کریں کہ ان سب کا جھوٹ پر جمع ہونا ممکن نہ ہو. جبکہ حدیث قدسی کے لیے علماء نے تواتر کی شرط نہیں لگائی, وہ تواتر کے بغیر بھی ثابت ہے اور احادیث موجود ہیں, جبکہ قرآن کے لیے تواتر کی شرط رکھی ہے. تیسرا فرق یہ ہے, قرآن مجید کی تلاوت عبادت ہے, جبکہ حدیث قدسی کی تلاوت اجر و ثواب کا تو باعث ہے لیکن عبادت نہیں کہی گئی. اگر جملہ کتب حدیث کو دیکھا جائے تو حدیث قدسی اتنی زیادہ نہیں. معروف کتاب الاتحاف السنیہ بالاحادیث القدسیہ, یہ علامہ عبد الرؤوف المناوی کی کتاب ہے, جس میں انہوں نے 272 احادیث کو جمع کیا ہے. اس لیے علماء یہ کہتے ہیں کہ احادیث قدسیہ جو صحیح صحیح ہم تک پہنچی ہیں, صحیح احادیث میں صحیح اسانید کے ساتھ, ان کی تعداد تقریباً 200 کے قریب ہے. اگرچہ بعد میں ایک بہت بڑے علماء کے ایک پینل نے ان احادیث کو جمع کیا ہے اور ان احادیث کی تعداد کو اکٹھا کر کے ایک بہترین کتاب بنائی ہے, اور اس کتاب کے اندر بھی ان علماء نے جو احادیث جمع کی ہیں وہ 399 احادیث ہیں. حدیث اور حدیث قدسی میں آپ فرق کیسے کریں گے؟ جیسے آپ نے قرآن اور حدیث قدسی میں فرق کر لیا, دو صیغے جب آ جائیں, دو لفظ جب کسی حدیث میں آ جائیں, تو آپ پہچان سکتے ہیں کہ یہ حدیث قدسی ہے. اور وہ دو صیغے کون سے ہیں؟ جب بھی راوی یہ کہے, جیسا کہ اس حدیث کے اندر ہے, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد فیما یرویہ عن ربہ عز وجل. پہلا طریقہ, پہلا صیغہ جو حدیث قدسی کو پہچاننے کا ہے, فیما یرویہ عن ربہ عز وجل. اور دوسرا صیغہ
دوسری سند کا طریقہ فیما رواہ عنہ رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دو صیغے جس حدیث کی سند میں آ جائیں اس کو حدیث قدسی کہا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن اور حدیث اور حدیث قدسی کے ساتھ سچی محبت نصیب فرمائیں۔